کیسے سمجھے کہ تیری شان زمانے والے کیسے وہ جنہوں نے قانون میں ترمیم کرنے کی کوشش کی انہیں ہی مخاطب کر لیتے ہیں. ملاحظہ کیجئے, کیسے سمجھے کہ تیری شان زمانے والے, کیسے سمجھے کہ تیری شان آپ کا جذبہ دیکھنا ہے کہ خود مٹیں گے وہ تیرا نام مٹانے والے, خود مٹیں گے وہ تیرا نام مٹانے والے, کیسے سمجھے کہ تیری شان زمانے والے. مل کے بڑے خود مٹیں گے. دیکھیں یہ جملہ ذرا جذبے سے پڑھیے گا, ہو سکتا ہے قبول ہو جائے اور نجات کے لیے کافی ہو جائے گا. ذرا جذبے سے پڑھیں, خود مٹیں گے وہ تیرا نام مٹانے والے, کیسے سمجھے کہ تیری شان زمانے والے. اور سب سے اعلی میرے آقا کے گھرانے والے, اہل بیت کے دیوانے کہہ دیں سبحان, آل نبی سے محبت رکھنے والے کہیں سبحان اللہ. سب سے اعلی میرے آقا کے گھرانے والے, پوری امت کو وہ فتنوں سے بچانے والے, پوری امت کو وہ فتنوں سے بچانے والے, کیسے سمجھے کہ تیری شان زمانے والے. پڑھیے, خود مٹیں گے وہ تیرا. آپ کیا چاہتے ہیں کہ یہ میسج جو میں بات ابھی کہہ رہا ہوں گوجرانوالہ سے پوری دنیا میں جانا چاہیے کہ نہیں جانا چاہیے؟ پھر جذبے سے پڑھ دیجئے, خود مٹیں گے وہ تیرا نام مٹانے والے. پڑھیے, خود مٹیں گے وہ تیرا نام مٹانے والے. اور دوستو, بڑا ہی پیارا شعر, شاعر نے تو بڑے پیار سے لکھا لیکن میں دیکھتا ہوں آپ کتنے پیار سے سنتے ہیں. ملاحظہ کیجئے محبت کا ایک خوبصورت انداز. کیا ضرورت ہے کہ ہم
چاند کا جلوہ دیکھے کیا ضرورت ہے کہ ہم چاند کا جلوہ دیکھیں. ٹھہرو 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 کہ ہے وہ زلف ہٹانے والے. نعرہ تکبیر عصمت محمد مصطفیٰ, عصمت محمد مصطفیٰ, سیرت محمد مصطفیٰ, صورت محمد مصطفیٰ, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت سید عزیز الرحمن شاہ صاحب, نعرہ تکبیر. آپ بڑے پیار سے سن رہے ہیں, میں سچی بات ہے آپ کو سلام پیش کرتا ہوں, آپ کے جذبوں کو سلام پیش کرتا ہوں جو ختم نبوت کے لیے قربان ہونے کو بھی تیار. ہماری زندگی جو ہمیں ملی ہے میرے دوستو, یہ کس کے صدقے ملی ہے؟ آقا کے صدقے ملی ہے نا. یہ کائنات کس کے صدقے بنی؟ آقا کے صدقے. تو ہماری جان اللہ اکبر زندہ باد, ماشاءاللہ زندہ باد. ہماری جان کا کیا فائدہ, اس جان کا حاصل کیا ہے کہ اگر یہ ناموس رسالت پر قربان نہ ہو جائے؟ تو میں کہتا ہوں ذرا جذبے کے ساتھ سن لیجئے, میٹھی نعتیں آپ میرے بعد بہت ساری سنیں گے. میں نے تو پیغام دے کے جانا ہے آپ کو, کوئی میسج دے کے جانا ہے, لیکن محبت کے ساتھ شریک ہو جائیے. مل کے بڑھئے خود مٹیں گے وہ تیرا نام. اتنا بڑا مجمع اتنی تھوڑی آواز زیب نہیں دیتی بلند آواز سے. خود مٹیں گے وہ تیرا نام. ماشاءاللہ محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ. دونوں عالم میں کوئی آپ سا قاری نہیں, دونوں عالم میں کوئی آپ سا قاری نہیں. نوک نیزہ پہ وہ قرآن سنانے والے. کیسے سمجھے کہ تیری شان زمانے والے. پڑھیے خود مٹیں گے وہ تیرا نام, مٹانے والے. اور خاک ہو جائیں گے, خاک ہو جائیں گے, خاک وہ بنانے والے. خاک ہو جائیں گے, خاک وہ بنانے والے. پڑھیے خود مٹیں گے وہ تیرا نام, مٹانے والے. کیسے سمجھے کہ تیری شان زمانے